فرض کی جو آخری دو رکعتیں ہیں، جیسے تیسری اور چوتھی رکعت ہوتی ہے، کیا ان میں سورہ فاتحہ پڑھنا واجب ہے؟ یعنی کیا خاموش بھی رہ سکتے ہیں، یا تسبیح پڑھی جائے گی، یا سورہ فاتحہ پڑھنا واجب ہے اور اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں پڑھ سکتے؟ فرض نماز کی تیسری اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنا واجب نہیں ہے، افضل ہے، اور تین بار اگر کوئی شخص سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہہ لیتا ہے تو یہ بھی جائز ہے، یا تین مرتبہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار خاموش کھڑا رہے اور پھر اس کے بعد تکبیر کہتا ہوا رکوع میں چلا جائے تو یہ بھی جائز ہے، لیکن خاموش رہنا یہ بہتر نہیں ہے، بلکہ تسبیحات پڑھ لی جائیں یہ افضل ہے۔ تسبیح پڑھنے سے افضل یہ ہے کہ سورہ فاتحہ پڑھ لی جائے، لیکن اگر کوئی سورہ فاتحہ نہ پڑھے، تین مرتبہ تسبیحات پڑھ لیتا ہے تو تب بھی جائز ہے، لیکن اگر خاموش رہتا ہے اور تین مرتبہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار خاموش رہ کر رکوع میں چلا جاتا ہے تو یہ بھی جائز ہے، لیکن تسبیح پڑھنا خاموش رہنے سے افضل ہے۔